نارائن ہو حضور ضرور کرنا میرے ترلے آتے ہاتھاں جو بیا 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 جانا جانا تیری نظروں میں کیسی خماری ہے جو دیکھے نظر بھر کے وہ تیرا پجاری تیری نظروں میں کیسی یہ خماری ہے جو دیکھے نظر بھر کے وہ تیرا پجاری ہے اپنا ہو پرایا ہو شاہ وارث پیا دیوا کے بسیا اپنا ہو پرایا ہو بے ساختہ کہتا ہے قدرت نے زمانے میں کیا چیز اتاری کر کے قربان ہونا یوں لکھا تھا میری قسمت میں مسلمان ہونا تو کیوں نہ کہوں شاہ وارث پیا ہے کیا کسی سے کام کیا کرے گا جان
ہے.